نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافيا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين تفسير سورة العنكبوت مکی سورت سات رکوعات اور 69 آیات پر مشتمل یہ مکی سورت ترتیب کے اعتبار سے 29th نمبر پر آنے والی سورت ہے اور اگر اس کا نام دیکھیں تو آیت نمبر 41 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء کمثل العنکبوت کہ وہ لوگ جو اللہ کے علاوہ کسی اور کو اپنا ولی بناتے ہیں ان کی مثال مکڑے کیسی ہے اور پھر اللہ نے فرمایا اِنَّ اَخْنَ الْبَيُوتِ لَبَيُوتِ الْأَنْكَبُوتِ کہ سب سے کمزور گھر جو ہے وہ کس کا گھر ہے مکڑی کا گھر مکڑی کا جالا زمانہ نزول کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو اس کے مکی اور مدنی ہونے میں بھی کچھ اختلاف ہیں کچھ کی روایات کچھ مفسرین کے حوالے سے یہ کہتے ہیں کہ اس کی جو ابتدائی 10 آیات ہیں وہ نفاق کے حوالے سے اس میں نفاق کا اور منافقین کا کچھ انداز اور تذکرہ ہے تو کچھ کی روح سے یہ ابتدائی 10 آیات جو ہیں یہ مدنی ہیں اور باقی ساری سورت مکی ہے لیکن اکثر قرآن کی تفاسیر میں اس کو مکی سورت ہی قرار دیا کیا ہے اور اکثر روایات سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ یہ سورت ہجرت حبشہ سے کچھ دیر پہلے نازل ہوئی اور آزمائش کا تذکرہ کیونکہ ظاہر ہے ہجرت حبشہ سے پہلے آزمائشوں کا ایک طوفان اذیتیں عقوبتیں مسلمانوں کے اوپر ڈھائی جا رہی تھیں تو اس سے پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آزمائش کا تصور کہ آزمائش ضرور جاؤ گے اور آزمائش کا مقصد کیا ہے اور اس کو صبر کے ساتھ گزارنے والوں کا اجر کیا ہے اور پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے گزشتہ قوموں کا حضرت ابراہیم علیہ السلام اور باقی کچھ قوموں کا تذکرہ کیا تاکہ نبیوں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ساتھیوں کو تسلی ہو جائے اور مشرکین مکہ کو ان قوموں کا انجام سنا کر ان کو تنبیہ کر کے ان کو جھنجھوڑ دیا جائے تو یہ بنیادی طور پر مضمون جو ہے یہ سورہ عنکبوت کا ہے اور اگر ہم خلاصہ دیکھیں سورہ عنکبوت کا تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مکی سورتوں کی طرح سورہ عنکبوت میں جو بات بتائی ہے کہ جو لوگ اللہ کو مان کے اللہ کی مانیں گے وہی دنیا میں کامیاب ہوں گے جو اللہ کے علاوہ کسی اور کو ولی اپنا الہ اور اپنا سرپرست بنائیں گے کسی اور کو اپنا مطاع بنائیں گے اور کسی اور کی اطاعت اور بندگی کا کام اختیار کریں گے وہ دنیا ہی میں نہیں اس کے بعد کی ہمیشہ کی ولی ابدی زندگی میں بھی ناکام اور نامراد ہوں گے اور خسارے سے دوچار ہوں گے یہ بنیادی مضمون ہے اس کو اللہ سبحانہ وتعالی مختلف طریقوں سے سمجھائیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون کیا گمان کیا ہے لوگوں نے تمہارا کیا گمان ہے کچھ خود سے خود خام خیالیاں اور بدگمانیاں تم نے اپنے ذہنوں میں اور تصورات میں تو نہیں پالی تمہارا کیا گمان ہے مومنوں کا کیا گمان ہے کہ وہ چھوڑ دیے جائیں گے کہ وہ چھوڑ دیے جائیں گے وہ جب آمنا کہیں گے اور وہ آزمائے نہیں جائیں گے سورہ عنکبوت کی پہلی آیت سمجھا کیا رہی ہے کہ تم اگر یہ گمان اور یہ خام خیالی اپنے دل میں سجائے بیٹھے ہو اور اپنے دل کو اس خوبصورت خیال سے آراستہ کیے بیٹھے ہو کہ تم آمنا کہو گے مطلب کیا ہے ہم ایمان لائیں ایمان کا اقرار کرو گے ایمان کا دعویٰ کرو گے ایمان کا اعلان کرو گے ایمان کے قول و قرار کرو گے اللہ سے اور یہ کہنے اور کرنے کے بعد تم یہ ایکسپیکٹیشن کرو کہ تمہیں آزمائش نہیں آئے گی تو یہ خام خیالی دماغ سے نکال دو وَلَقَدْ فَتَّنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ اللہ نے پہلوں کو بھی آزمایا ہے
حالانکہ ان سب کو آزما چکے ہیں جو پہلے گزر چکے ہیں. اور اللہ کو دیکھنا ہے کہ سچے کون ہیں, آزمائش کیوں آئے گی؟ اور اللہ کو دیکھنا ہے کہ جھوٹے کون ہیں. تو لہٰذا یہ ابتدائی پہلی تین آیات مجھے آپ کو ہر قاری قرآن کو, ہر قرآن کے طالب علم مسلم و مومن کو ایک تصور سمجھا رہی. دنیا آزمائش ہے, دنیا امتحان گاہ ہے, اور امتحان گاہ میں آزمائش شرط ہے, اور اسی آزمائش سے مومن کو آگاہ کیا جا رہا ہے کہ دنیا امتحان گاہ ہے, اس میں آزمائش یقینی ہے. اور پھر یہ نہ سمجھنا کہ اگر تم کلمہ پڑھنے کے بعد اللہ پر ایمان لے آؤ گے تو شاید اللہ کے کوئی لاڈلے اور چہیتے بن جاؤ گے اور تم پر آزمائشیں نہیں آئیں گی, وہ دنیا کے دیگر لوگوں پر آئیں گی. نہیں, اللہ ایمان کے بعد بھی آزمائشتا ہے. مومنوں کو پرکھے جانے کا تذکرہ قرآن اللہ فرما رہے ہیں کہ تم کہو گے کہ میں اللہ کو اور اللہ کی ماننے لگا ہوں تو آزمائش شرط ہے. یہ بات ہر مسلم و مومن کو ذہن نشین کرنی ہے اور اپنے دل میں ذہن میں راسخ کرنی ہے کہ آمنا کہنے کے بعد زندگی ضروری نہیں گل و گلزار بن جائے, ضروری نہیں کہ مشکلات نہ آئیں اور تکلیفیں ساری چھٹ جائیں. آمنا کہنے کے بعد, میں بس اوقات آپ سے یہ بات کہتی ہوں کیونکہ یہ بات منو ان ایسے سمجھنی ضروری ہے. یہ لازم ہے کہ ہر کلمہ گو یہ بات جان لے کہ جب میں اللہ کو مان کے اللہ کی مانوں گا تو یہ نہیں ہوگا, نہ ہوا تھا, نہ ہو رہا ہے, نہ ہوگا کہ ایک مومن اپنے ایمان کا اعلان اور اقرار اور دعویٰ کرے, آسمان سے فرشتے آئیں, اس کے سر کے اوپر ایک مومن کا تاج رکھیں, اس کو مومن کا بیج پہنائیں, اس کو پھولوں کی سیج پہ بٹھائیں اور اس لاڈلے کو امنا امنا کہنے والے کو امنا امنا کہتے کہتے جنت میں داخل کر دیں. ایسا نہیں ہوا کرتا, نہ ہوا ہے, نہ ہو رہا ہے, نہ قیامت تک ہوگا. آزمائش شرط ہے. اللہ مومنوں کو بھی آزماتے, اللہ کافروں کو بھی پرکھتا ہے. آزمائش شرط. آزمائش کیوں آتی ہے, مومن کو کیوں آتی ہے؟ اس نے تو اللہ کو مان لیا, اس کو اللہ کیوں آزماتا ہے؟ صاحب ایمان کو آزمائش کیوں آتی ہے؟ ہمیں حدیث اور قرآن کے متفرق حوالہ جات سے پتا چلتا ہے. پہلی بات, اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے ہی بتا رہے ہیں کہ تم صرف تمہیں نہیں, تم سے پہلوں کو بھی آزمایا ہے. فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا, آزماتا اس لیے کہ تم میں سے سچوں اور جھوٹوں کو پرکھنا چاہتا ہوں. سب سے پہلی وجہ کہ آزمائش اس لیے آتی, اللہ پرکھنا چاہتا ہے, چیک کرنا چاہتا ہے, دیکھنا چاہتا ہے کہ کون اپنے ایمان کا دعویٰ جو کر رہا ہے, اپنے ایمان میں کون کتنا سچا ہے, اپنے اس دعوے میں کتنا سچا ہے, اپنے وعدے, اپنے قول و قرار میں کتنا پکا ہے. اللہ اس کے ایمان کی سچائی کو دیکھنے, جانچنے, پرکھنے کے لیے اس کو آزماتا ہے. ایمان کا دعویٰ کر رہا ہے, مومن بن کے مجھ سے جنت کا سوداگر بننے آیا ہے, جنت کے حریص ہونے کا دعویٰ کرتا ہے, جہنم سے نجات کی خواہش کرتا ہے, پھر اللہ اس کو پرکھتا ہے. میں دیکھو تو صحیح اپنے وعدے میں کتنا سنجیدہ ہے, اپنے اس مہم میں جو اس نے زندگی میں شروع کی ہے اس میں کتنا پختہ پا ہے. Is he really serious? Does he really mean business? احکم الحاکمین, مالک الملک کے ساتھ تجارت کرنے آیا, بتاؤ تو صحیح تم سنجیدہ کتنے ہو. یہ سنجیدگی کو, اس کی پختگی کو, اس کی ثابت قدمی کو, اس کی صداقت کو پرکھنے کے لیے پھر اللہ سبحانہ تعالی اس کو آزماتا ہے. اس کے حوالے سے مجھے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ واقعہ یاد آ رہا ہے. آپ کو پتا ہے کہ کتنی آزمائشیں تھیں, مارے جاتے تھے, پیٹے جاتے تھے, گھسیٹے جاتے تھے, تڑپائے جاتے تھے, اور باش لونڈوں کے حوالے کر کے مارنے والے مار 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 کے تھک جاتے تھے, نڈھال ہو جاتے تھے. پھر کیا کرتے تھے, باندھ دیتے تھے رسیوں سے اور لڑکوں کے حوالے کر دیتے تھے جو ان کو سنگلاخ چٹانوں کے اوپر ننگے بدن سے گھسیٹتے پھرتے تھے. بچے گھسیٹتے گھسیٹتے تھک جاتے تھے تو پھر ان کے سینے کے اوپر بھاری پتھر کی سلے رکھتی جاتی تھی, چل چلاتی ہوئی سنگلاخ چٹانوں کے اوپر, دہکتے ہوئے پہاڑوں کے اوپر, زبان پر پھر بھی آہت آہت, آزمائش تھی. اللہ یہی تو دیکھنا چاہتا تھا.
دیکھنے والے ساتھیوں نے ایک دفعہ دیکھ کر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا، بلال کیا آپ ان آزمائشوں سے اکتاتے نہیں، تھکتے نہیں؟ اسی نسخے کو حضرت بلال نے جواب دیا تھا، فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا، اللہ جاننا چاہتا ہے سچے کون ہے. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیا تھا مثال دے کر، بھائیو جب تم بازار میں جا کے ایک مٹی کا پیالہ خریدتے ہو تو کیا اس کو ٹھوک بجا کے نہیں دیکھتے؟ جب تم بازار میں جا کے ایک مٹی کا ادنا سا پیالہ خریدتے ہو تو کیا اس کو ٹھوک بجا کے نہیں دیکھتے؟ تو کیا میرا رب جب مجھے اپنے کام کا بنائے گا، مجھ سے سودا کرے گا، تو کیا وہ مجھے ٹھوک بجا کے نہیں دیکھے گا؟ آزمائشیں مومن کے لیے سب سے پہلی سطح پر رب کا ٹھوکنا ہے، بجانا ہے، اللہ دیکھتا ہے یہ میرے کام کا ہے بھی کہ نہیں، یہ اپنے مشن میں سنجیدہ ہے بھی کہ نہیں، اپنے وعدے میں سچا ہے بھی کہ نہیں، اپنے دعوے میں پختہ پا رہنے والا بھی ہے کہ نہیں. اللہ آزماتا ہے، پرکھتا ہے. دوسری بات، اب جب وہ پرکھ لیتا ہے اور دیکھ لیتا ہے کہ ہی از ریئلی سیریس، او یہ تو کرنا چاہتا ہے میرے ساتھ جنت کا سودا، یہ تو اپنے دعوی ایمان میں، اپنے وعدہ ایمان میں سچا ہے، پھر اللہ دوسرے سطح پر اس کو آزمائش دیتا ہے، آزمائش بھٹی میں پکاتا ہے، آزمائشوں کی بھٹی میں پکا کر کندن بناتا ہے. دوسری سطح پر پھر آزمائشیں مومن کے لیے تب آتی ہیں جب وہ اس کے ایمان کی صداقت ثابت ہو جاتی ہے، اللہ کو پتہ چل جاتا ہے یہ اپنے ایمان میں سچا ہے، یہ پختہ پا ہے، یہ راسخ ہے، یہ نبھائے گا اس سفر کو، تو پھر اللہ اس کو اپنا کام کا بنانے کے لیے، اس کو نکھارنے کے لیے، اس کو اللہ رگڑتا ہے، مانجتا ہے، گرائنڈ کرتا ہے، کرش کرتا ہے، پالش کرتا ہے، ریفائن کرتا ہے، بالکل ویسے جیسے یہاں پہ کچھ لوگ کرتے ہیں. ایک برتن بنانے والا مٹی کا برتن بناتے اور پھر اس کو بھٹی میں پکاتا ہے، آگ میں تپاتا ہے، اور یاد رکھیے گا برتن جتنا زیادہ پکتا ہے، جتنی حرارت میں جتنی دیر تک پکتا ہے، اتنی وہ اعلیٰ درجے کی پورسلین بن جاتا ہے. ایک بڑھائی، کارپینٹر ایک لکڑی کا کوئی سامان بناتا ہے، بنانے کے بعد اس کو اس رف شکل میں چھوڑ تو نہیں دیتا، پھر رگڑتا ہے، رگڑتا ہے، رندا لگاتا ہے، ایک بار لگاتا ہے، اس کو پالش کر کے سموتھ کرتا ہے، اس کی کوالٹی کو امپروو کرتا ہے. ایک سنار، گولڈ سمیت، اپنے سونے کی کوالٹی کو بہتر بنانے کے لیے، کچھ نہیں تو سونے کو کندن بنانے کے لیے کیا کرتا ہے، بھٹی میں پکاتا ہے، پکاتا ہے، پکاتا ہے، جتنا سونا پکتا ہے، جتنا سونا زیادہ حرارت پہ پکتا ہے، اتنا انمول اور قیمتی کندن بن جاتا ہے. ایک جوہری، ہیرے تراشنے والا، پتھر ہے نا ہیرا، را فارم میں آپ دیکھیں تو پتھر ہے، کچھ بھی نہیں ہے، لیکن وہ جوہری کا کمال ہے نا، وہ جوہری اس کو کاٹتا ہے، اس کو تراشتا ہے، اس کو ضربیں لگاتا ہے، اس میں کٹس، اس کے اینگلز بناتا ہے، اور جب وہ ہیرا کٹتا ہے تو پھر انمول ہو جاتا ہے. جتنے کٹس اس میں زیادہ، جتنا زیادہ اس کو ضربیں لگتی ہیں ہیرے کو، جتنی دفعہ اس کو زیادہ تراشا اور کاٹا جاتا ہے، اتنا ہی ہیرا زیادہ انمول ہے. اللہ جوہری ہے، اللہ مومن کو، اللہ مومن کو انمول ہیرا بنانے کے لیے اس کو آزمائشوں کی بھٹی میں ڈالتا ہے. سمجھ آیا؟ مومن کو آزمائشیں کیوں آتی ہیں؟ جب اپنے ایمان میں پختہ پا ہوتا ہے، پھر اللہ اس کو اپنے کام کا بنانے کے لیے تراشتا ہے، خراشتا ہے، مانجتا ہے، رگڑتا ہے، پالش کرتا ہے، گرائنڈ کرتا ہے، ریفائن کرتا ہے آزمائشوں کے ذریعے، تاکہ میری کام کا بن جائے. نکھر جاتا ہے مومن، اور پھر جب وہ اس کے کام کا بن جاتا ہے، اب تو وہ انمول ہو گیا، انکٹ ہو گیا. وہ کہنے والے نے کہا، جب تک تو نے خریدا نہ تھا، کوئی پوچھتا نہ تھا، تو نے مجھے خرید کے انمول بنا دیا. جب اللہ کسی کو خرید لیتا ہے تو اس مومن کو واقعی انمول بنا دیتا ہے. جب وہ بندہ اللہ کے کام کا بن جاتا ہے، اس کا برگزیدہ بن جاتا ہے، اس کا محبوب بن جاتا ہے، اس کا چنا ہوا بن جاتا ہے، سب لوگوں میں سے اس کو پک آؤٹ کر لیتا ہے،
پھر تو اب اس کا محبوب ہے، اب وہ اپنے محبوب کو اپنا قرب دینا چاہتا ہے، اس کے درجے بلند کرنا چاہتا ہے، اس کے درجے بلند کر کے اس کو اپنا قرب دینے کے لیے اللہ پھر آزماتا ہے۔ کیوں؟ ارے اب تو محبوب بن گیا، آپ کیوں آزماتے ہو؟ اس لیے کہ میں تمہیں اپنے قریب کرنا چاہتا ہوں، میں تمہارے درجے بلند کر کے تمہیں جنت کے اعلیٰ درجوں میں، تمہیں جنت الفردوس میں اپنے عرش کے سائے میں داخل کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ اس لیے آزماتا ہے۔ کیوں؟ درجہ کیسے بلند ہوتا ہے؟ آزمائش جب مومن کو آتی ہے، اور آزمائش پر مومن صبر کرتا ہے، استقامت سے اللہ کی اطاعت پر جمع رہتا ہے اور صبر کرتا ہے، تو اس کے درجے بلند ہوتے ہیں۔ حدیث اس کی تصدیق اور تائید بھی کرتی ہے نا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں آتی مومن کو کوئی تکلیف، مگر یہ کہ اس کو کانٹا بھی چپتا ہے اور وہ صبر کرتا ہے تو اس کے گناہوں کو جھاڑنے کا ذریعہ بنتا ہے۔ اب تکلیفیں پھر اللہ تیسرے پیمانے پر اس لیے دیتا ہے کہ جب اس کو تکلیف آئے گی وہ صبر کرے گا، ذکر کرے گا، شکر کرے گا، اور ان تمام نیکیوں کے اجر کی وجہ سے اس کے درجات بلند ہوں گے تو قرب الہی کا حقدار بنے گا۔ یہ تیسری وجہ ہے کہ اللہ آزماتا ہے۔ راہ حق میں میں اور آپ چلیں گے، تکلیفیں آئیں گی، آزمائشیں آئیں گی، کبھی مالی، کبھی جسمانی، کبھی روحانی، سوشل، سائیکولوجیکل، ایموشنل، فزیکل، اکنامیکل، ہر قسم کے کرائسسز آئیں گے۔ کبھی کوئی فائدہ ہاتھ سے جائے گا، کبھی کوئی نقصان خسارہ دنیا کا اٹھانا پڑے گا، لیکن یاد رکھیے گا جو فائدہ ہاتھ سے گیا تھا وہ بہت عارضی تھا، اس جنت کے فائدوں کے مقابلے میں بہت حقیر اور بہت ناقص اور بہت چھوٹا اور بہت عارضی تھا، اور جو نقصان آیا وہ جہنم کے خساروں کے مقابلے میں بہت چھوٹا، بہت عارضی اور بہت تھوڑا تھا۔ جس کو یہ دو نسخے سمجھ آ جائیں، اس کو راہ حق میں چلنے والی تکلیفوں پر بھی اور ہاتھ سے جانے والی نفعوں پر بھی کوئی ملال اور غم نہیں ہوتا، اور وہ ثابت قدمی سے تکلیفوں پر صابر رہتا ہے۔ راہ حق پر چلیں گے، آزمائش شرط ہے، آزمائش پر صبر انبیاء کی سنت ہے، آزمائش پر استقامت اللہ کا حکم اور انبیاء کا طریقہ ہے۔ اللہ مجھے اور آپ کو صبر اور استقامت عطا فرمائے۔ راہ حق کا سفر مشکل ہے، جنت کو منزل بنا کے جب اس بلند و بالا عمارتوں کی طرف چلیں گے، ارے بلندی کا سفر تو دنیا میں مشکل ہے۔ بتائیں، پہاڑی علاقے میں کبھی گئے ہیں؟ پہاڑی علاقے پہ جب جاتے ہیں تو پہاڑ کے اوپر سفر کرنا اور بلندی کی طرف جانا، تو پاورفل سے پاورفل گاڑی جو ہے وہ بھی اٹک جاتی ہے بس اوقات۔ لیکن نشیب کا سفر، ڈھلوان کا سفر آسان ہے۔ بس یہی بات جنت اور جہنم کے سفر کے لیے، جہنم گڑھا ہے، نشیب ہے، اس ڈھلوان کی طرف لڑکتا ہوا بڑی آسانی سے انسان چلا جاتا ہے، لیکن وہ جنت کے بلند و بالا غرفہ، کل ہی ہم نے پڑھا تھا سورہ فرقان میں، وہ بلند و بالا سفر دنیا میں مشکل ہے، وہ جنت کا بلند و بالا خانوں کا سفر بھی مشکل ہے، دشوار گزار۔ اس میں کانٹے بھی ہیں، اس میں رکاوٹیں بھی ہیں، اس میں پتھر بھی ہیں، اس میں شکوے شکایتیں بھی ہیں، وہ قدم قدم بلائیں، سوات کوئے جانا، وہ یہیں سے لوٹ جائیں جنہیں زندگی ہو پیاری۔ راہ حق کے سفر میں تھکاوٹیں بھی آئیں گی، جسم بھی دکھے گا، قربانیاں بھی دینی پڑیں گی، نیندوں کی بھی، اوقات کی بھی، محبوب چیزوں کی بھی، محبوب گھروں کی بھی، اولادوں کی بھی، رشتوں کی بھی، ناتوں کی بھی، مال کی بھی، حسن کی بھی، جوانی کی بھی، دنیا کی شہرت کی بھی۔ لیکن جو ان قربانیوں کو ثابت قدمی سے دیتا رہے گا، اس کے لیے بشر الصابرین، ان کے لیے خوشخبری ہے۔ یہاں اللہ نے یہ بتایا کہ آزمائش شرط ہے، اور سورہ بقرہ میں ہم نے پڑھا تھا وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ بِشَئِن مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَالنَّقْصِ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، وہاں بتایا گیا تھا کہ آزمائشیں آئیں گی کیسے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ گویا یہ بتا دیا کہ آزمائش شرط ہے، ضرور آئے گی، اور آزمائش اس لیے آئے گی کہ اللہ کو ضرور دیکھنا ہے کہ سچے کون ہیں۔
سورہ بقرہ کی آیت نمبر 214 میں بھی اس سے ملتا جلتا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بات بالکل ملتے جلتے الفاظ میں فرمائی ہے، وہاں پہ بھی اسی بدگمانی کو نکالا گیا۔ البقرہ آیت نمبر 214 میں اللہ نے فرمایا، سوال کیا، ام حسب تم، کیا گمان ہے تمہارا، ام حسب تم ان تدخلوا الجنۃ ولما یاتکم مثل الذین ینفقون مثل الذین خلوا من قبلکم مستم البأساء والضراء والزلزل حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، تمہارا کیا خیال ہے جنت میں یوں ہی داخل کر دیے جاؤ گے، تمہیں آزمایا نہیں جائے گا، تمہیں جھنجھوڑا نہیں جائے گا، ارے تم سے پہلے آزمائے گئے تھے، جھنجھوڑے گئے تھے، چیخ اٹھے تھے، اللہ کی مدد کب آئے گی؟ حضرت خباب بن ارث کے سوال کے جواب میں آئی تھی نا آیت، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تڑپائے جاتے تھے، جلائے جاتے تھے، وہ شولوں اور انگاروں کے اوپر لٹا کے سینے کے اوپر وہ سنگلاخ چٹان رکھ دیتے تھے، پتھر رکھ دیتے تھے۔ خود فرماتے ہیں حضرت خباب بن ارث کہ میرے خون اور میرے پسینے کے پگھلنے سے، چربی کے پگھلنے سے وہ انگارے بجھتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تھے، کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تکلیفیں کم ہوں گی، آپ نے آیت پڑھی تھی اور آپ نے فرمایا تھا خباب تم پر تو وہ گزرا ہی نہیں جو تم سے پچھلوں پر گزرا تھا، وہ تو ہلا دیے گئے تھے، تم میں سے پچھلوں کو تو کیسے آزمایا گیا تھا، آپ نے بتایا ان میں سے کچھ کو گڑوں میں بٹھا کر ان کے سروں پر لوہے کے آرے چلا دیے جاتے تھے، اور ان میں سے بعض کے گوشت اور کھال میں ان کی ہڈیوں تک لوہے کے کنگے گھسیٹے جاتے تھے۔ ہم حسب تم، تمہارا کیا خیال ہے، کچھ کے گوشت میں ہڈیوں تک لوہے کے کنگے گھسیٹے گئے اور کچھ کے سروں پر آرے چلائے گئے، تمہارا کیا خیال ہے وہ بھی جنت میں جائیں گے، تم بغیر آزمائش کے جنت میں چلے جاؤ، آزمائش شرط ہے۔ اللہ سبحانہ تعالی ہم پر ہماری طاقت سے زیادہ بوجھ نہ ڈالنا، اللہ جن بوجھ کو، جن آزمائشوں کو برداشت کرنے کی ہم میں ہمت نہیں ہے، اللہ ان آزمائشوں میں ہمیں نہ ڈالنا، اللہ ہم سے پچھلوں کے فاستبقوا الخیرات کرنے والے سابقون الاولون کے اللہ ایمان بھی تھے، اللہ ہمارے ایمان بڑے کمزور ہیں، ہمارا دین بڑا ناقص ہے، اللہ ہمیں ان آزمائشوں میں نہ ڈالنا جن کو نے ہم سے پہلوں کو آزمایا، اللہ ہمارے ساتھ آسانی اور سہولت کا معاملہ فرمانا، اللہ ہمارے صبر کو نہ آزمانا، اللہ سبحانہ تعالی ہمیں دین اور اسلام کی ثابت قدمی اور اس میں پختہ پا ہو کر زندگی گزار کر تا دم آخر کلمہ طیبہ پر ثابت قدم رہنے والا خوش نصیب بنانا۔ کیا وہ لوگ جو بری بری حرکتیں کر رہے ہیں یہ سمجھے بیٹھے کہ ہم سے بازی لے جائیں گے، یعنی اللہ کے نافرمان کافر مشرک بت پرست یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ اس دین پر غالب آ جائیں گے اور اس دین کے غلبے کو روک لیں گے؟ بڑا غلط حکم ہے جو وہ لگا رہے ہیں۔ جو کوئی اللہ سے ملنے کی توقع رکھتا ہے اسے معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ کا کیا ہوا وقت آنے والا ہے اور اللہ سب کچھ سنتا اور جانتا ہے۔ جو شخص بھی مجاہدہ کرے گا، وہ من جاہدا، جہاد کا مطلب کیا، کوشش کرے گا، محنت کرے گا، صحیح کرے گا، کس چیز کی، اللہ کو راضی کرنے کی، اللہ کی ناراضگی سے بچنے کی، اللہ کی بندگی کرنے کی، اللہ کی اطاعت کرنے کی، اللہ کے رستے میں قتال اور جہاد اور تبلیغ اور اشاعت اور اللہ کے احکامات نے اپنے رنگ اور اپنے گھر اور معاشرے کو رنگنے کی، یہ سب جہاد ہے نا۔ تو جو کوئی جہاد کرے گا، فانما یجادہ یجاہد لنفسہ، وہ اپنی جان کے لیے کرے گا۔ مومنوں کی کوشش، صحیح ایفرٹ، سٹرگل کا فائدہ اللہ اور اللہ کے رسولوں کو نہیں ہے، ہر انسان کے جہاد، اس کی کوشش، اس کی صحیح، چاہے وہ ہاتھ سے کرتا ہے، قلم سے کرتا ہے، زبان سے کرتا ہے، مال سے کرتا ہے، تلوار سے کرتا ہے، اپنی نفس کے ساتھ کرتا ہے، اپنے گھرانے، اپنی برادری، اپنے معاشرے، اپنے قوم، ملک و ملت، کسی سطح پر کسی انداز میں جہاد کرتا ہے، اس کا فائدہ مجاہد کو خود ہے، اللہ کو اس کے جہاد کا فائدہ نہیں۔ اللہ کے دین، اللہ کا دین اور دین کا غلبہ ایک مومن کے جہاد پر ڈیپینڈنٹ نہیں ہے، یہ تو اللہ نے دین بنایا ہی غالب آنے کے لیے، اس نے غالب آ جانا ہے۔ وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ، کافروں کو، مشرکوں کو اس دین کا غلبہ جتنا ناپسند ہے وہ پھر بھی ہو جانا ہے۔ اس دین کے غلبے کے لیے اور اپنی اطاعت اور بندگی کے لیے اگر میں اور آپ کوشش کریں گے تو اللہ غنی ہے۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے نا کہ اے ابن آدم تم
تمہارے اگلے پچھلے سب جن و انسان تم میں سے جو نیکوکار سے نیکوکار شخص ہے تم اس کی طرح ہو جاؤ تو میری کائنات میں کوئی اضافہ نہیں ہوگا. لہٰذا ہر قسم کا نیک عمل اور ہر قسم کی صحیح کرنے والے ہی کو فائدہ دیتی ہے. اللہ کو میرے اور آپ کے نہ سجدوں کی ضرورت ہے نہ میرے اور آپ کے جہاد اور قتال کی ضرورت ہے. ضرورت ہے تو مجھے اور آپ کو اپنے آپ کو خسارے سے بچانے اور اپنے آپ کو فوز العظیم کا حقدار بنانے کے لیے. مجاہدوں کا اجر تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شب معراج کے موقع پر اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا نا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مشاہدہ جب جنت کا کروایا گیا تو آپ نے کچھ لوگ دیکھے. وہ لوگ کیا کرتے تھے؟ ایک کھیتی تھی جسے وہ کاٹتے تھے. دنیا کیا ہے؟ آخرت کی کھیتی ہے نا. جس نے اس دنیا میں جہاد کیا, جو دنیا میں بویا وہ آخرت کے دن کاٹے گا, جو دنیا میں اگایا اس کو آخرت کے دن کاٹے گا. تو آپ نے کچھ لوگ دیکھے, ان کے پاس ایک کھیتی تھی, وہ اس کھیتی کو کاٹتے تھے, اس کے کٹی ہوئی فصل کے اجر کو سمیٹتے تھے اور آنن فانن دیکھتے دیکھتے وہ کھیتی پھر بڑھ جاتی تھی. جاتے تھے پھر کاٹتے تھے پھر اجر پاتے تھے. آپ نے پوچھا یہ کون سے لوگ تھے؟ بتایا گیا یہ دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے مجاہد تھے. تو یاد رکھیے گا, ہر طریقے ہر انداز اور ہر سطح کا جہاد مجاہد کو فائدہ دے گا. باب الجہاد میں سے داخلے کے لیے اس کھیتی کو کاٹنے کے لیے. یقیناً اللہ دنیا جہان والوں سے بے نیاز ہے, اس کو تمہارے جہاد کی ضرورت نہیں, اس کے دین کو تمہارے جہاد کی ضرورت نہیں, اس کے قرآن کو تمہارے جہادن کبیرہ کی ڈیپینڈنس نہیں ہے. ضرورت ہے تو تمہیں خود ہے. جو لوگ ایمان لائیں گے اور نیک عمل کریں گے ان کی برائیاں ہم ان سے دور کر دیں گے. ایک فائدہ جہاد کا تو یہاں پتا چل گیا, اللہ کی راہ میں جہاد کرو گے, اپنے نفس سے مجاہدہ کرو گے, اپنے اطاعت کے لیے جہاد کرو گے تو پھر کیا ہوگا؟ نہ نکفرن نہ انہم سیئاتہم. جب کوئی شخص نیک عمل کی کوشش اور صحیح کرے گا اور نیک عمل کرے گا تو اللہ کے دو وعدے ہیں. نیک عمل اور اعمال صالحہ کی کوشش کرو گے, اس کے لیے سٹرائیو کرو گے, سٹرگل کرو گے, ایفرٹ کرو گے, بندگی اور اطاعت کے اندر اپنی جان کو کھپاؤ گے, آزمائشوں کے طوفانوں کے ساتھ ان کا سامنا کر کے جمے اور ڈٹے رہو گے تو اللہ کے دو وعدے ہیں. ایک تو پھر میں تم سے تمہاری برائیاں دور کر دوں گا. راہ حق میں سٹرگل کر کے تو دیکھو, سٹرائیو اور کوشش کر کے تو دیکھو, نیکیوں پر جم کے تو دیکھو, میں تم سے دوسری برائیاں تمہاری دور کر دوں گا. اور پھر کیا کروں گا؟ میں تمہیں تمہارے بہترین اعمال کی جزا بھی دوں گا. ہم نے انسان کو ہدایت کی کہ اپنے والدین کے ساتھ نیک سلوک کرے. قرآن میں ایک جگہ نہیں, بار بار والدین کے ساتھ صرف سلوک نہیں, احسان کا تذکرہ ہے. والدین کا حق بارہا اللہ نے اپنے حق کے بعد ہائی لائٹ کیا ہے اور بتایا ہے, لیکن یہاں پر اولاد کا والدین کے حوالے سے ایک رویہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ والدین جن کا حق اللہ نے اپنے حق کے بعد بتایا, جن کے ساتھ اللہ احسان کے علاوہ کسی چیز کے ساتھ کمپرومائز ہی نہیں کرتا. نتھنگ شارٹ آف احسان ول ڈو فار پیرنٹس. پیرنٹس کے ساتھ اللہ کسی اور درجے کا رویہ نہیں, احسان کے علاوہ اللہ کسی اور درجے کا تذکرہ ہی نہیں کرتا. ان والدین کے حوالے سے اولاد کو ایک رہنمائی کی جا رہی کہ اگر یہ والدین بھی تجھ پر زور ڈالے, یعنی اگر آزمائش تمہیں تمہارے دین میں استقامت کے حوالے سے آزمائش تمہیں تمہارے ماں باپ کی طرف سے آ جائے جن کا حق اللہ کے بعد ہے, اگر وہ تم پر زور ڈالیں کہ تم میرے ساتھ کسی کو شریک کر جسے تم میرے ساتھ شریک نہیں جانتا, تو پھر کیا کرنا ہے؟ فلا تطعہما, پھر ان دونوں کی اطاعت نہ کرنا. ایک مسلم کے لیے, ایک مومن کے لیے, اول مطاع اللہ اور اطیع اللہ کے بعد اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے. اور لا الہ الا اللہ کا اقرار بھی یہی ہے کہ اللہ تیرے اور تیرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے علاوہ میں کسی اور کی اطاعت نہیں کروں گا. یہی وہ لا کی تلوار ہے. اگر میرے ماں جائے, میرے محبوب, میرے ماں باپ بہن بھائی قرابت دار ازواج اولاد بھی
مجھے تیرے حکم کے علاوہ کوئی بات بتائیں گے جو تیرے حکم کے ساتھ کلیش کرتی ہے، تیرے حرام اور حلال کے ساتھ کلیش کرتی ہے، تیرے حدود کے ساتھ کلیش کرتی ہے، تو پھر میں ان کی اطاعت نہیں کروں گا۔ یہی تو لا الہ الا اللہ ہے، محمد الرسول اللہ ہے، یہی تو اقرار ہے۔ اسی اقرار کی تجدید کروائی جا رہی ہے کہ اگر تمہارے والدین جن کا حق اللہ کے حق کے بعد ہے، کیونکہ اول حق اللہ کا ہے، اگر وہ تمہیں اللہ کے ساتھ کسی کی شرک کا حکم دیں تو تم اپنے والدین کی اطاعت نہ کرو۔ ایک تو یہ پیمانہ اور انداز سکھایا جا رہا ہے کہ اصل اطاعت اللہ کی ہے اور اللہ کی نافرمانی میں کسی کی اطاعت نہیں، اور دوسری بات یہ بھی پتہ چل رہی ہے کہ شرک کتنا ناپسندیدہ ہے۔ شرک کی تاکید اور حکم اگر والدین کی طرف سے ہو تو بھی اس کی پیروی نہیں کرنی، کیونکہ شرک کیا ہے؟ ظلم و نظیم ہے۔ تو اگر والدین اس کا بوجھ کریں تو ان کی اطاعت نہیں کرنی۔ وہ واقعہ بھی دہرا لیجئے، حضرت سعد بن ابی وقاص کا واقعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت سعد بن ابی وقاص نے جب اسلام قبول کیا تھا تو والدہ بھی مشرکہ تھی، اور والدہ نے قسم کھا لی تھی اور نظر مان لی تھی۔ والدہ نے کہا تھا کہ جب تک سعد بن ابی وقاص اپنے پچھلے آبائی دین میں واپس نہیں پلٹیں گے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا انکار نہیں کریں گے، نہ کھاؤں گی نہ پیوں گی، پیاس سے کھڑی رہوں گی۔ اب ماں کا حق جب پریشان کرنے لگا تھا تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ لقمان میں ان کے حق میں آیات نازل ہوئی تھی، اور یہ بالکل اس سے ملتی جلتی آیات کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ اگر تیرے ماں باپ تجھے نافرمانی کی طرف مائل کرتے ہیں تو پھر تو ان کی اطاعت نہیں کرے گا۔ کیوں نہیں اطاعت کرے گا؟ الیہ مرجعکم، تمہیں واپس میری طرف آنا ہے، پلٹنا تمہیں اس امتحان گاہ اور اس آزمائش گاہ میں رہنے کے بعد، تمہیں پلٹنا اس آزمائش گاہ کا حساب کتاب دینے کے لیے تمہیں مالک یوم الدین کے پاس حاضر ہونا ہے۔ تو جس کے پاس حاضر ہونا ہے اس کی نافرمانی کر کے حاضر نہیں ہونا، چاہے وہ نافرمانی کا حکم والدین کی طرف سے ہی کیوں نہ ہو۔ لیکن یہ یاد رکھ لیجئے گا، اللہ نے صرف یہ کہا ہے فلا تطعہما، ان کی اطاعت نہ کرنا۔ صرف اطاعت نہیں کی جائے گی، والدین اگر شرک کی طرف مائل کرے، والدین، ساس سسر، دادا دادی، نانا نانی شرک یا شرک مشرکانہ رسومات کی طرف مائل کریں گے یا اللہ کی اطاعت کے ساتھ کسی اور کو شامل کرنے کی تاکید کریں گے، تو ان کی اطاعت تو نہیں کی جائے گی، لیکن اطاعت کی کمی کے ساتھ ان کے ساتھ حسن سلوک اور حسن معاملات میں کمی نہیں کی جائے گی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نمونہ میرے اور آپ کے لیے بہت بڑا نمونہ ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد بت پرست تھے، بت گر تھے، بت فروش تھے، اور اپنی بت پرستی پر پوری ڈھٹائی کے ساتھ جمے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے توحید کی دعوت کے باوجود انکار کر رہے تھے، لیکن ایسے باپ کے ساتھ بھی دین کی دعوت تو تھی، اپنی طرف سے دعوت تھی، ان کی دعوت کا انکار تھا، اپنی طرف سے پیغام تھا، ان کی دھمکی سے بے خوف ہونے کا طریقہ کار تھا، لیکن حسن سلوک تھا، بدخلقی نہیں تھی، بد زبانی نہیں تھی، بدتمیزی نہیں تھی، کوئی ایسا انداز نظر نہیں آتا۔ تو لہٰذا والدین چاہے مشرک ہوں، چاہے بت پرست ہوں، چاہے بڑے سے بڑے گناہ کی تاکید بھی کریں، اس پر جاہد عقاب طریقہ بھی اختیار کریں، ان کا مانا تو نہیں جائے گا اللہ کی نافرمانی کا کام، لیکن حسن سلوک اور حسن اخلاق بہرحال جاری رہے گا، کیونکہ بہرحال وہ محسن ہے۔ اور مومن جب محسن بنتا ہے تو اللہ کی سنت کے اپنے محسنوں کے احسان کا جواب دیتا ہے اور اپنے محسنوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آتا ہے۔ پھر میں تمہیں بتاؤں گا تم کیا کرتے ہو، اور لوگ جو ایمان لے آئے اور جنہوں نے نیک عمل کیے انہیں ہم ضرور صالحین میں داخل کریں گے۔ لوگوں، تم میں سے کوئی ایسا ہے جو کہتا ہے کہ ہم ایمان لائے ہیں اللہ پر، مگر جب وہ اللہ کے معاملے میں ستایا گیا تو اس نے لوگوں کی ڈالی ہوئی آزمائش کو اللہ کے عذاب کی طرح سمجھ لیا؟ کیونکہ عذاب کے فلسفے اور نسخے پر بات ہو رہی ہے، تو اللہ نے فرمایا کہ دنیا میں چونکہ آزمائش آنی ہے، ایک آزمائش کا تذکرہ کیا گیا کہ اگر آزمائش ماں باپ کی طرف سے آئے گا تو پھر تم کیسے ریئیکٹ کرو گے۔ اب دنیا کی طرف سے آنے والی آزمائش پر ایک مومن نے کیسے ریئیکٹ کرنا ہے؟ اللہ نے نفی کر دی، کچھ لوگوں کی ناپسندیدگی کا اظہار کر دیا،
کہ دنیا میں کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جن کو قرآن نے بتا دیا کہ اللہ کی طرف سے آزمائشیں آئیں گی, تمہارے ارد گرد تمہاری گھرانہ برادری افراد تمہیں ستائیں گے دین کے رستے پر, راہ حق کے مسافر بنو گے تو تمہارا معاشرہ تمہیں تنقید کرے گا, تمہیں سزائیں دے گا. اللہ نے فرمایا کہ اس تذکرے کے باوجود کچھ کمزور ایمان والے لوگ ایسے ہیں کہ جب راہ حق پر چلتے ہیں اور دنیا کے بندے ان کو ستاتے ہیں تو وہ دنیا کے بندوں کی سزا اور اذیت کو اللہ کی سزا اور اللہ کی پکڑ سے زیادہ خوف زدہ ہوتے ہیں. یعنی دنیا کے بندوں کی سزاؤں اور اذیتوں پر آ کر بے صبری کرتے ہیں اور اللہ کی اطاعت کو چھوڑ دیتے ہیں اور اللہ کے اس بڑے عذاب سے بے خوف ہو جاتے ہیں. اللہ نے قرآن میں ایک اور جگہ بھی فرمایا کہ وہ لوگوں سے ایسے ڈرتے ہیں جیسے اللہ سے ڈرنے کا حق ہے, وہ لوگوں کے عذاب سے ایسے ڈرتے ہیں جیسے اللہ کے عذاب سے ڈرنے کا حق ہے. یعنی لوگوں کا خوف غالب ہو گیا, اللہ کا خوف کم ہو گیا. لوگوں کو راضی کرنے کا شوق, ان کی ناراضگی سے بچنے کا شوق, ان کے عذاب سے بچنے کا شوق, ان کے سوال جواب سے بچنے کا شوق, اللہ کے سوال جواب سے بچنے کے شوق سے زیادہ ہو گیا. تو لہٰذا اللہ نے فرمایا کہ وہ تو لوگوں کے معاملے ڈالی ہوئی آزمائش کو اللہ کے عذاب کی طرح سمجھ لیتے ہیں. اب اگر تیرے رب کی طرف سے فتح اور نصرت آ گئی ہوتی تو یہی شخص کہے گا ہم تو تمہارے ساتھ تھے, منافقانہ روش. اور ہم کیا دنیا والوں کے دلوں کا حال اللہ کو بخوبی معلوم نہیں ہے؟ اور اللہ کو تو ضرور ہی یہ دیکھنا ہے کہ ایمان لانے والے کون ہیں اور منافق کون. یہ کافر لوگ ایمان لانے والوں سے کہتے ہیں کہ تم ہمارے طریقے کی پیروی کرو, ہم تمہاری خطاؤں کو اپنے اوپر لے لیں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ آزماتا کیوں ہے؟ کیونکہ دیکھنا چاہتا ہے کہ دعوی ایمان اور کلمے کی ادائیگی کے بعد سچا مومن کون ہے اور منافق کون ہے. مومن اور منافق کو پرکھنے کے لیے آزمائشیں آتی ہیں. پہلی وجہ آزمائش کی یہ کہ اللہ منافق اور مومن کو پرکھنا چاہتا ہے, کیونکہ منافق بھی کلمہ گو ہے اور مومن بھی کلمہ گو ہے. مومن ثابت قدم اور پختہ پا ہے اور منافق دنیا کی تکلیفوں اور انسانوں کی دیوی تکلیفوں سے زیادہ ڈر جاتا ہے اور اللہ کی تکلیف سے کم ڈرتا ہے اور تکلیف کے آتے سار اللہ کی اطاعت کا دامن چھوڑ دیتا ہے. تو مومن اور منافق کو نکھار کے الگ کرنے اور ممتاز اور ڈفرینشیٹ کرنے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ دنیا میں کلمہ گو لوگوں کو آزماتا ہے. ایک اور قسم کی آزمائش کافروں کی طرف سے کہ وہ کلمہ گو لوگوں کو کیا کہتے ہیں, کہ کہتے ہیں کہ تم ہمارے طریقے کی پیروی کرو, ہم تمہاری خطاؤں کو اپنے اوپر لے لیں گے. حالانکہ ان کی خطاؤں میں سے کچھ وہ اپنے اوپر لینے والے نہیں, وہ قطن جھوٹے ہیں. اس قسم کی آزمائش بھی مکہ میں مسلمانوں پر آئیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جب اسلام قبول کیا تو ان کا قبول اسلام مشرکین مکہ پر بہت بھاری تھا. ویسے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے قبول اسلام کی دعائیں کر رہے تھے. کیوں دعائیں کر رہے تھے؟ کیونکہ دین کے غلبے کے لیے اور دین کی سربلندی اور عروج کے لیے صرف نچلے طبقے کی معاونت نہیں, معاشرے کے کھاتے پیتے متوسط اور مضبوط اور باحیثیت اور قوت والے طبقے کی معاونت کی ضرورت بھی ہے. حضرت عمر انہی میں سے تھے, بڑے صاحب قوت, بڑا روب ہے, بڑی ہیبت ہے, بڑا دبدبہ ہے. حضرت عمر جب دائرہ اسلام میں داخل ہوئے تھے, ارے مکہ کی بستی تکبیر کی آواز سے گونج گئی تھی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبول اسلام کا یہ واقعہ مشرکین مکہ کو واقعی ہلا کے رکھ گیا تھا. ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ان کے قبول اسلام کے بعد امیہ بن خلف اور کچھ روایات میں ابو سفیان کا بھی تذکرہ آتا ہے. حرب بن امیہ بن سلف اور ابو سفیان یہ دونوں حضرت عمر کے پاس آئے. سرداران قریش میں سے بڑے ہیں اور آ کے حضرت عمر کو آفر کی, عمر کیا تم اللہ کے عذاب کے ڈر سے, اپنے گناہوں کے ڈر سے کہ تم اس دین میں رہو گے تو تم سے گناہوں کا ارتکاب ہوگا اور قیامت کے دن تمہیں سزا ملے گی, اپنے گناہوں کے اور اس کے عذاب کے ڈر سے تم نے اپنا دین بدل لیا؟ اچھا ہم تم سے وعدہ کرتے ہیں تمہارے آدھے گناہ میں لے لوں گا اور آدھے گناہ یہ لے لیں گے. ٹیمپٹیشن دی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جواب دے دیا. کتنا اللہ کو پسند تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایمان, اور کیسا محبوب ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایمان.
یہ ہے پھر مومن کا درجہ. جب وہ جم جاتا ہے, جب وہ ڈٹ جاتا ہے, تو پھر وہ اللہ کا محبوب بن جاتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی اس ٹیمپٹیشن اور اس لیوکریٹیو آفر کا جواب دیا. ان کی خطاؤں میں سے کچھ بھی وہ اپنے اوپر لینے والے نہیں. تمہارا خیال ہے کہ ابو سفیان اور حرب بن امیہ بن خلف حضرت عمر کے گناہ لے لیں گے اگر وہ دور جاہلیت کے اوپر جمع؟ نہیں, وہ کچھ نہیں لے سکتے, وہ قطن جھوٹے ہیں. ہاں ضرور وہ اپنے بوجھ بھی اٹھائیں گے اور اپنے بوجھوں کے ساتھ دوسروں کے بھی بوجھ اٹھائیں گے. کن کے؟ جن کو وہ دین حق سے روک کر اپنے گزشتہ دین کے اوپر جاری رکھتے ہیں. قیامت کے روز یقیناً ان سے ان کی نفترا پردازیوں کی باز پرس ہوگی جو وہ کرتے تھے. اصل میں مکی صورت ہے, آزمائشیں بہت ہیں, تو اس پہلے رکوع میں مکی دور میں اذیتوں, عقوبتوں اور آزمائشوں میں ستائے جانے والے صحابہ اکرام کو بنیادی طور پر بتایا گیا. آزمائشیں آنی ہیں, کلمہ پڑھنے کے بعد ضرور آنی ہیں. پھر بتایا گیا کہ آنی کیوں ہے, اور پھر متفرق قسم کی آزمائشوں کے ساتھ نبرت آزما ہونے کا طریقہ. آزمائشیں ماں باپ کی طرف سے آئیں گی تو کیا کرو گے, گھرانے برادری کی طرف سے آئیں گی تو کیا کرو گے, اگر ڈیفرنٹ آپشنز اور ٹیمپٹیشنز اور ڈیفرنٹ قسم کی سجیشنز کی شکل میں آئیں گی تو کیا کرو گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی صبر اور استقامت عطا فرمائے. مجھے اور آپ کو تو اس راہ حق میں آزمایا ہی نہیں گیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس قرآن سے جوڑا, عزتیں ہی دیں, راحتیں ہی دیں, سکون ہی دیا, گھروں میں برکتیں ہی دیں. آزمائے جانے والوں سے ان کی زندگی کے حالات پوچھیں, اللہ ہمیں ان آزمائشوں سے بچا لے, اللہ ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال دے, اور اللہ ہمیں صبر سے, ثابت قدمی سے, استقامت سے تا دم آخر کلمے کے مطابق زندگی گزارنے اور قرآن کو تھام کے اس کی اطاعت کے رنگ میں اپنی زندگی کے خاکے بھرنے والا خوش نصیب بنا دے. اللہ موت کے وقت بھی ہماری زبان پہ جاری فرما دینا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.